عزیزو، جب خداون کے لوگ فرعون کی غلامی سے آزاد ہوئے تو انہوں نے برے کا لہو اپنے دروازوں کی چوکھٹوں پر لگایا تو کوئی وبا اور موت ان کے گھروں میں داخل نہ ہو سکی۔ عزیزو، ہمارے پاس تو خدا کے پاک برے کا خون ہمارے گھروں اور دلوں پر مہر کیا گیا ہے، اور ہمیں کوئی بھی مضی وبا نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ خون خدا کے برے کا تیرے گھر میں بہتا ہے، خون خدا کے برے کا تیرے گھر میں بہتا ہے، تیرے دل اور نس نس میں گردش کرتا رہتا ہے، تیرے دل اور نس نس میں گردش کرتا رہتا ہے۔ سر جھک جائے گا، مان
चलो आज मसीह का कहना, जो कुछ वो फरमाता है। मान लो आज मसीह का कहना, जो कुछ वो फरमाता है।